अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इंशाल्लाह हम सूरह अद-दुहा की जो है आयत नंबर 6 से 11 तक की तरकीब करेंगे, इन आयात को एनालाइज करेंगे। तो इंशाल्लाह हम शुरू करते हैं। पहली 5 आयात हम पिछले लेसन में कर चुके हैं और आज हम बाकी की जो आयात है वो करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। एक मिनट जी। कौन सी सिस्टर है हमारे साथ जो आयत नंबर 6 की तरकीब करेंगी? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी सिस्टर, आप मुझे ये बताएं कि जो शुरू में हमजा है ये क्या है? हमजा जो है इसे हर्फ इस्तिफाम कहते हैं बिल्कुल। और ये जुमले के शुरू में सवालिया के तौर पे आता है। मैंने इस्तिफाम लिखना था, यहाँ पे इस्तकबाल लिखा गया है। ये इस्तिफाम है, ठीक है। ये आई थिंक ऊपर डिक्शनरी आती है ना, तो मैंने उसमें क्लिक कर दिया तो वो इस्तकबाल लिखा हुआ आ रहा है। इस्तिफाम है ये। तो ये आप इसकी ये करेक्शन देख लीजिएगा, ये इस्तिफाम है ये। आगे लम क्या है? लम हर्फे जाजिम है, नफी और कल्ब है। जाजिम यानी असल में था वाजदा और योजिदू, तो योजिदू से अभी उस पे ना जाए। अभी सिर्फ ये बताएं कि लम जो है ना ये क्या करता है, यानी जाजिम का क्या मतलब, ये क्या जाजिम करता है, है? नफी के मायने देता है और माजी के मायने। जाजिम नफी और कल्ब है, कल्ब के मायने है, हाँ, माजी के मायने ये देता जाजिम है क्योंकि ये अपने फेल मुदारे को जज्म कर देता है, है, वजन कर देता है। ठीक है। और नफी है क्योंकि ये तर्जुमे में नफी का मफहूम देगा। और किस सही सेंस में देगा कि मुदारे को माजी में ले जाएगा, माजी में सही। उसका नफी का मफहूम देगा। ठीक हो गया। आगे हम अब यजिद पे चलते हैं कि ये जो यजिद है ये कौन सा फेल है? माजी, मुदारे, अमर? मुजारे है, वाहिद फेल मुज़क्कर गायब और फाइल इसमें हुआ है। और बिल्कुल ठीक। और ये इसके ऊपर दाल के ऊपर जज्म क्यों है? ये लम की वजह से, लम ने लम मजसूम की किया। वजह से कि लम ने इसको मजजूम कर दिया। वेरी गुड। ठीक, हम स्टेप बाय स्टेप चलते हैं इंशाल्लाह कि ये फेल मुजारे मजजूम है। आपने रूट लेटर्स माशाल्लाह बता दिए कि वाव जीम दाल है। अच्छा, ये बाब कौन सा होगा? बाब दारा बसे वाजदा बाब दराबा से। और इसकी बड़ी निशानी हमें ये जीम के नीचे जो जेर है ना, इससे अंदाजा हो रहा है कि ये बाबे दौद होगा। दौराबा यद रिबू। तो ये जब आपको फेल मुदारिक में आइन कलमा के नीचे जेर मिले तो 90% चांस है कि वो बाब दौद ही होगा। तो ये वजदा यजिदू हो गया। अब इसमें बाबे दौद है ये, और हुआ आपने बता दिया कि फाइल है। ये जो साथ में का की जो जमीर लगी है वो आ ही चुका है। का की जो जमीर लगी है ये क्या है? ये मफूल बही है वाजदा का। ये मफूल बन रहा है, ठीक है। जो जमीर साथ जुड़कर आएगी फेल के साथ तो वो हमेशा मफूल होगी। आगे ये यतीमन, इसकी इराबी हालत क्या है? इसके अरबी हालत नस्बी है। और क्यों है? क्योंकि ये भी मफूल नंबर 2 है, वाजदा के 2 वेरी मफूल गुड। हैं, ये तो दूसरा ये मफूल बन रहा है। हमें नसब से अंदाजा हो गया कि ये अब नसब हालत में है जुमला, क्योंकि पीछे फेल है और फेल के बाद जब भी कोई हालत नसब में होगा तो वो मफूल होगा। हमने ये नहीं सोचना कि एक मफूल आ गया तो अब और नहीं आएंगे, बिल्कुल आ सकते हैं मफूल। एक से ज्यादा, बहुत ज्यादा भी आ सकते हैं, मतलब 2 भी, 4 भी, 10 भी। ये डिपेंड करता है अब कितनी रिक्वायरमेंट है। तो ये यतीमन हो गया मफूल। अच्छा, अब यजिद फेल अपने 2 मफूल और हुआ फाइल से मिलकर कौन सा जुमला बना? जुमला फेलिया और आगे वेरी गुड। शर्तिया आगे होगा। फा पे आ जाए जी। फा आ वा। फा कौन सा फा लगता है? हर्फ रब्त है और जवाबुल शर्त है। बिल्कुल ठीक। अच्छा, अब आ वा जो है ये आपको क्या लगता है ये कौन सा, ये जवाब शर्त नहीं, सॉरी, ये जो फा है ना ये हर्फ हर्फ अतफ होगा। जी जी, ये इन दोनों के बीच में अतफ होगा, ठीक है। अच्छा, ये रब ये शर्त वाला नहीं है क्योंकि पीछे कोई शर्त नहीं है ना। ये लम जो है ये हर्फ हाँ। शर्त नहीं है। तो ये लम हर्फ कैसे पता शर्त नहीं है चलेगा कि ये शर्तिया नहीं है? क्योंकि पीछे जो जुमला है वो शर्तिया नहीं है, अच्छा अच्छा, उसकी ठीक है। पहचान क्या पीछे होती है? पीछे कोई लम, जो अब लम एक हर्फ है, ये कुछ शर्त का मफहूम नहीं देता, सही। ये सिर्फ नफी का मफहूम देता है। इन अगर आ जाता ना, इन
اب ان بھی مجزوم کرتا ہے لیکن ان شرط کا مفہوم بھی دیتا ہے, مجزوم کرنے کے ساتھ ساتھ وہ شرط کا مفہوم دیتا ہے. لم مجزوم کرتا ہے لیکن شرط کا مفہوم نہیں دیتا. صحیح. ٹھیک, تو اس وجہ سے یہ جو فا ہے یہاں پر یہ عطف ہے, فا حرف عطف, یہ دونوں کو آپس یہ مرکب عطفی بنے گا. آوا یہ کیا چیز ہے؟ آوا جو ہے باب افعال سے ہے, اس کا روٹ لیٹر حمزہ واو یا ہے, اور یہ آوا یووی ایوا ین سے بنا. فعل ماضی ہو گیا. آوا یا یووی یو ایوائن سے بنا آوا یووی ایوان. تو اچھا, یہ اس کے باب اندر افعال فائل کون سا ہوگا؟ فائل ہوا, واحد مذکر غائب ہے اور فائل فائل ہوا فائل ہوگا. بالکل بالکل ٹھیک ہے. اچھا, اب یہاں پہ فعل اور فائل بس ہے, اس میں یہاں پہ مفعول موجود نہیں ہے, تو یہ بن گیا ایک الگ سے. فائل کے جملہ اچھا, یہ جو فعلیہ. میں نے حمزہ کے اوپر سرکل کیا ہے یہ اس وجہ سے تاکہ یہاں سے آپ کو پتا چلے کہ یہ باب افعال ہے. حمزہ جب آ جائے گا کسی الف کے اوپر تو وہاں پہ پھر آپ نے یہ سوچنا ہے کہ یہاں پہ دو حمزہ تھے جس کی وجہ سے یہاں پہ اوپر چھوٹی مد لگی ہے. یہ جو چھوٹی سی مد ہے نا, اس کو سرکل اس لیے کیا ہے تاکہ پتہ چلے کہ یہاں پہ دو حمزہ ہیں اس کے اندر. اب دو حمزہ کون کون سے ہوں گے؟ ایک حمزہ اس کا اپنا روٹ لیٹر, اور دوسرا حمزہ جو باب افعال کا افعالہ کا جو حمزہ آتا ہے وہ. اور ویسے میں ادھر آخر میں جب یہ پوری آیت اینالائز ہو جائے گی تو آخر میں یہ جو مد ہے اس کو ایکسپلین بھی کروں گی انشاءاللہ ادھر اینڈ پہ آخر میں. تو ابھی آگے چلتے ہیں کہ یہ آوا جو ہے اپنے فعل اور فاعل سے مل کر ایک اور جملہ فعلیہ بنا, اور بیچ میں ہے حرف عطف. پہلا والا جملہ فعلیہ کیا بنے گا؟ پہلا معطوف علیہ اور ٹھیک, فا دوسرا عطف ہو گیا, اور دوسرا جملہ فعلیہ معطوف, دونوں مل کے جملہ عطفی بن گئے. عطفی. اور ابھی اس کے ساتھ میں دیکھیں لکھا ہے کہ معطوف ون, تو اس کا مطلب ہے کہ ابھی اس کے معطوف اور چلیں گے. جی, اس کے اور معطوف ابھی چلیں گے. اچھا چلیں آگے چلتے ہیں ابھی ہم اس کے ترجمے کی طرف. ابھی میں اس مرکب عطفی کو پورا ادھر مرکب عطفی نہیں لکھتی کیونکہ ابھی یہ چل رہا ہے, تو ابھی ہم ترجمے کی طرف چلتے ہیں انشاءاللہ. علم یجد کا یتیمن, کیا نہیں پایا اس نے آپ کو یتیم, فآوا تو آپ کو جگہ دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو. اچھا, یہاں پر یہ ہے کہ یہ والا جو مرکب عطفی تھا یہ معطوف علیہ اپنے ایک معطوف سے مل کے ابھی یہ معطوف علیہ بن رہا ہے. ابھی اس کو ہم چلتے ہیں. کیا نہیں اس نے پایا آپ کو یتیم, تو پھر آپ کو آگے آپ جگہ اس کا تو آپ کو جگہ دی. ٹھیک, بس اس نے پناہ دی. اب یہاں پہ جو ہے نا, یہاں پہ کہا جاتا ہے کہ آ وا کا تھا, اس نے پناہ دی آپ کو. آپ ہاں کو یہاں جی, پہ مسنگ ہے, وہ ڈیلیٹ ہے, وہ موجود نہیں ہے. اور اس کی دیکھیں وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ دیکھیں آلریڈی یہاں پہ کا پیچھے آ چکا ہے نا, ایک بار ذکر ہو چکا ہے کہ آپ کو یتیم پایا, تو انڈرسٹوڈ ہے کہ پھر آپ ہی کی بات ہو رہی ہے, دوبارہ پھر کا کی ضمیر لگانے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ بات پھر آپ ہی کی ہو رہی ہے کہ جب آپ کو یتیم پایا تو پناہ دی, مطلب آپ ہی کو دی. پھر بات تو یہی انڈرسٹوڈ ہے اس کے اندر. ٹھیک ہے, اب یہاں پہ میں یہ افعلا یہ اس کے وزن کے پر رکھا جب باب افعال پہ افعلا, تو یہ بنا اہویا. اہویا. اچھا, اب کیا ہے کہ یہ دو حمزہ جب اکٹھے آ جائیں, دو حمزہ جب اکٹھے آ جائیں تو پھر یہاں پر کیا بنتا ہے, کئی یہ دخام کر. ہاں, جب دو حمزہ اکٹھے آئیں تو ان میں پہلا حمزہ متحرک ہو. پہلا حمزہ دیکھیں زبر کے ساتھ ہے, اور دوسرا حمزہ جو ہے وہ ساکن ہو. دوسرا حمزہ دیکھیں سکون ہے, اس پہ جزم ہے. تو پھر کیا ہوتا ہے کہ دوسرا حمزہ جو ساکن والا ہے نا, وہ اپنی حرف کو تبدیل کرتا ہے. کس طرح تبدیل کرتا ہے؟ پہلے حمزہ کی حرکت کے مطابق. پہلے حمزہ کے اوپر جو بھی حرکت ہوگی اس کے موافق حرف میں وہ خود کو بدل دے گا. پہلے حمزہ کے اوپر زبر ہے تو یہ الف میں بدل جائے گا. یہ اس وقت ابھی حمزہ ہے, الف نہیں ہے, دوسرا حمزہ. ٹھیک ہے, اور اگر پہلے والے حمزہ کے اوپر پیش ہوگی تو یہ دوسرا والا حمزہ واو میں تبدیل ہو جائے گا. اگر پہلے والا حمزہ جو ہے وہ زیر کے ساتھ ہے تو دوسرا والا حمزہ جو ہے وہ یا میں تبدیل ہو جائے گا. اس وقت چونکہ یہ زبر کے ساتھ ہے تو یہ دوسرا والا حمزہ جو ہے تبدیل ہو جائے گا الف میں. اب یہ خالی جب الف ہوتا ہے نا اس کے اوپر کچھ بھی نہیں ہوتا, پھر کچھ بھی نہیں,
छोटी सी देखे हमजा भी नहीं है, कोई ना तो जबर जेर पेश होगी और ना ही कोई हमजा होगी। अब जब हम इसको पढ़ेंगे तो अब हम यहाँ पे मत बन जाएगी ये, हम इसको दो उंगलियों जितना लंबा, 2 काउंट्स जिसे कहते हैं कि उसको लंबा करेंगे। फिर अब ये आ, जैसे बा जबर अलिफ बा, ता जबर अलिफ ता, हम उसको लंबा करते हैं, ये बिल्कुल उसी तरह हमजा जबर अलिफ आ लंबा करना है। तो ऐसी सूरत में फिर ये मद तबई बन जाएगा, इसको मद असली भी कहते हैं, मद तबई भी कहते हैं। तो अब इसको तब ये यहाँ पे फिर ऐसी सूरत में हमजा ये ऊपर मद आ जाती है। यहाँ पे ये मद भी, मद की सूरत में भी बास मुसहफ में लिखा हुआ है, और बास मुसहफ में क्या होगा कि खड़ी जबर होगी इसके ऊपर, ठीक है। बास मुसहफ में क्या होगा कि इसके ऊपर खड़ी जबर होगी, दोनों तरह से, ठीक है। खड़ी जबर हो तो भी बात वही है कि 2 उंगलियों जितना लंबा करना है, उसको खींचना है, और उसके ऊपर ऐसे मद बनी होगी तो भी आपने बात वही है, ठीक है। तो ये सिर्फ मैंने बाकी तो याय नाकिस का मैं भी नहीं समझाऊंगी, क्योंकि वो तो मैं बहुत बार समझा चुकी हूँ कि याय नाकिस क्या होगा कि उसे पीछे वो जो है वो खड़ी जबर में तब्दील हो जाता है, सिंपल सी बात है। तो इसलिए यहाँ पे ये खड़ी जबर है। मेन चीज मुझे ये जो मद थी ना, ये एक्सप्लेन करनी थी कि इसके अंदर 2 हमजा हैं, तो वो इस तरह स्टेप वाइज से एक्सप्लेन किया है मैंने। चले हम अगली आयत पे इंशाल्लाह चलते हैं। अगली आयत पे जाने से पहले ये जो यजिद फेल आया था, इसको मैं एक्सप्लेन करना चाहती हूँ। ये कुरान पाक में वाव जीम दाल जो है ये 107 बार इस्तेमाल हुआ है, जिसमें से 106 बार ये बाबे दौद से आया है। बाब दौराबा यदरिबू जो है 106 बार ये इसी बाब से आया है, इसके अलावा किसी और बाब से नहीं आया। हाँ, जो एक बार रहता है, 107 बार है ना टोटल, जो एक बार है वो नाउन बनकर आया है, नाउन एज ए इसम के तौर पर, किसी फेल के तौर पर नहीं आया। फेल के तौर पर सिर्फ और सिर्फ बाबे दौद से ही आया है 106 बार कुरान पाक में। तो ये काफी बार इस्तेमाल हुआ, तो मुझे लगा कि मुझे ये एक्सप्लेन करना चाहिए। बाबे दौद के ऊपर जब हम इस वजन के ऊपर रखेंगे इसको माजी और मुदारे में, तो ये बनता है वजदा यौजिदु, वजदा यौजिदु। तो तब्दीली किसके अंदर आएगी? फेल मुदारे में आएगी, फेल माजी के अंदर कोई तब्दीली नहीं आएगी, क्योंकि इसके अंदर वाव आ गया ना, वाव शुरू में। तो अब जो है वो ये हरफ इल्लत है, हरफ इल्लत जब आएगा तो वो कोई ना कोई तब्दीली फिर लाता है कहीं ना कहीं, किसी न किसी अंदाज में। तो ये तब्दीली लाएगा फेल मुदारे में। फेल मुदारे में क्या तब्दीली आएगी कि मिसाल वावी से पिछले हर्फ पर जबर, ये जो वाव है इससे पिछले हर्फ पर जबर है और इससे अगले हर्फ पे जेर है। जब ऐसी सिचुएशन हो कि दरमियान में वाव बेचारा साकिन हो, पहले वाले हर्फ पे जबर आ जाए, अगले वाले हर्फ पे जेर आ जाए, तो फिर ऐसी सूरत में वो वाव वहां पे बेचारा रह नहीं सकता, वो अपने आप को जो है ना वो बेचारा गायब हो जाता है फिर, ठीक है। वो वाव हजफ हो जाएगा फिर, क्योंकि वो पिस जाता है बेचारा 2 हरकत के बीच में, जबर और जेर के बीच में बेचारा गुम ही हो जाता है, तो वो गायब हो जाएगा। ऐसी सूरत में फिर वो वाव खत्म हो जाता है, ठीक है। तो ये फिर बनेगा, यहाँ पे ये जबर और जेर मैंने मेंशन भी कर दी है, और बीच में वाव साकिन है, तो ऐसी सूरत में वाव खत्म ही हो जाएगा, सिरे से ही निकल जाएगा। तो ये बन जाएगा वजदा यजीदु। अब माजी में कोई तब्दीली नहीं आई, ठीक है, माजी उसी तरह ही रहेगा। फेल मुदारे में बस क्या हुआ कि वाव निकल गया, यजीदु बन गया। अब ये वाव जीम दाल जब जब कुरान पाक में आएगा और फेल मुदारे में, तो आप समझ जाइएगा कि वॉइस के अंदर वॉइस का रूट लेटर है। अब ये चीजें कुछ होती हैं जो आप आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह उनको हिफ्ज करने की कोशिश करें, यानी ये लफ्ज अब आपने दिमाग में या अपने उसमें याद रख लें कि अच्छा ये जजीदु जो था ये वजदा था, ये वाओ जीम दाल इसके रूट लेटर्स हैं, ये वाओ स्किप हो गया है क्योंकि इसके पहले और आखिर में हरकत थी, तो ये बाबे दौद से ही हमेशा आता है। तो ये इस तरह से फिर ये यजिदु जो है यजिद बना क्योंकि पीछे लम आ गया था, ठीक हो गया। अब आगे चलते हैं, मुझे उम्मीद है इसको समझ आ गया होगा। अब नेक्स्ट आयत पे हम चलते हैं इंशाल्लाह। कौन सी सिस्टर है हमारे साथ? जी जी, वालेकुम सलाम। आप मुझे ये बताएं कि ये जो वाव है ये कौन सा वाव है? ये तो है वाव हरफे अतफ है, वेरी गुड। अच्छा, वजदा देखिए वही फेल आ गया, ठीक है, वजदा। तो ये इस वक्त यहाँ पे फेल माजी है, पिछली आयत में फेल मुदारे के साथ था, तो ये यहाँ पे फेल माजी है, इसलिए इस चीज को तो मैं थोड़ा तेज ले चलूंगी। फेल माजी है, वाव जीम दाल है, हुआ इसमें फाइल है। ये जो का की ज़मीर है ये क्या है? मफऊल अव्वल है, ये मफऊल अव्वल हो गया, वेरी गुड।
दौलन, तो ये फिर क्या है? ये असल में जलालुन मस्दर से है, इस्मुल फाइल है और वाहिद मुज़क्कर के उसमें है। ये इस्मुल फाइल है इराबी हालत क्या है इसकी? और इसकी ये वो है नस्बी है, तो ये अगेन दूसरा मफूल बन रहा है। वेरी गुड, ये बन जाएगा मफूल नंबर 2, क्योंकि हमें क्लियर जो है ये जबर में नजर आ रहा है। आगे चलते हैं, फाहदा बिल्कुल पिछले पैटर्न के ऊपर है। अभी पहले हम चले इसमें बिल्कुल करते हैं। वजदा जो है फेल अपने हुआ फाइल और दो मफूल से मिलके बन गया जुमला फेलिया। अब हम फाहदा पे चलते हैं। ये फा कौन सा है? ये फा अरफे अतफ है। हाँ, ये फा हरफे अतफ हो गया। अच्छा, हद, आगे हदा पे चलते हैं। ये क्या है? ये फेल माजी है। हदा यहदी, हदायतुन मस्दर है इसका, हिदायत देना, और हुआ फाइल है इसमें। वेरी गुड, हुआ फाइल हो असल गया और ये भी बाबे दौद से हदा यहदी, लेकिन दाल के नीचे जेर आ गई। तो बिल्कुल हदा यहदी, तो ये बाबे दौद से है, तो ये फेल अपने फाइल से मिलके एक और जुमला फेलिया बन गया। अब इसमें हरफे अतफ, पहला वाला जुमला फेलिया क्या बनेगा? ये मातूफ आले ही बनेगा अगले अतफ के लिए। वेरी गुड, और दूसरा वाला मातूफ बन गया। मातूफ। अब ये वाला जो पूरा मुरक्कब अतफी है, ये एक और मुरक्कब, पिछली आयत में एक मुरक्कब अतफी था जो पूरा वो मातूफ अलई बना था। पूरा मुरक्कब अतफी मिलके फिर एक मातूफ अलई बना था, क्योंकि इसका मतलब है, देखिए कितना वो कहते हैं, क्या कह सकते हैं, पेचीदा मुरक्कब अतफी है। हम लोग कहते हैं ना पेचीदा मुरक्कब इजाफी, ये पेचीदा मुरक्कब अतफी है कि एक मुरक्कब अतफी के अंदर अंदर भी छोटे छोटे मुरक्कब अतफी हैं। ठीक है, बिल्कुल अब ये इस आयत के अंदर एक मुरक्कब अतफी है जो कि पिछली आयत के लिए मातूफ बनेगा। बिल्कुल पिछली आयत के लिए मातूफ नंबर 1 बनेगा पिछली आयत के मातूफ लिए। मातूफ वेरी नंबर गुड, एक माशाल्लाह। अच्छा, अब हमारा, अब इसका मतलब है कि वो बड़ा वाला जो मुरक्कब अतफी है ना, वो चल रहा है, बड़ा वाला मुरक्कब अतफी जो पूरी पूरी जी। आयतों को लेके पूरी पूरी आयतों से मिलके जो बन रहा है। तो चलिए अब हम तर्जुमा करते हैं इंशाल्लाह। व और वजदा पाया का, वजदा पाया उसने, ठीक है, उसने का आपको ज़ालन रास्ते से नावाकिफ। बिल्कुल ठीक है, इसका भी ठीक फहदा है। फहदा पस हदायत दी उसने आपको। अच्छा, ये जो आपने कहा ना कि रास्ते से क्या बताया आपने, क्या बोला था? नवाकिफ। ना, वाकई बिल्कुल ठीक है, आपने वो भी तर्जुमा बिल्कुल परफेक्ट है। क्योंकि पता है आपको, जब था, जब नबी अकरम वसल्लम का पता है आपको कि ये शुरू से कितने नेक और कितने मतलब उनमें एक बिल्कुल आर्जी, और वो इन जो 360 बुत थे वो उनको नहीं पूछते थे। वो उन्हें पता था कि ये काबिल इबादत नहीं है, ये जो सारे बुत हैं। उन्हें पता था कि कोई है, एक खालिक है जिसने इस पूरी कायनात को पैदा किया है, जो मालिक है इस पूरी कायनात का, जो खालिक है, जो माबूद है, जिसकी हमने इबादत करनी है। लेकिन नबी सल्लम पे अभी उस टाइम तक वही नहीं आई थी ना, तो वो ढूंढते थे कि हक को ढूंढते थे, हक की तलाश में थे। तो ये वो रास्ता है, ये कोई दुनियावी रास्ता नहीं है कि उन्हें कोई रास्ता है, ये दुनियावी रास्ते की बात नहीं, ये हक के रास्ते की बात हो रही है। और यहाँ पे अगर बेरफ्ता देखा जाए, बेरफ्ता अपनी मोहब्बत में, तो ये भी बात देखा जाए तो वहीं जाती है कि ये नहीं कि वो अल्लाह की मोहब्बत में बेरफ्ता थे, अल्लाह को ढूंढ रहे थे। ठीक है, अल्लाह की मोहब्बत में वो आगे पीछे सरगर्दान थे कि ये आखिर मेरा खालिक कौन है, मुझे पैदा करने वाला, इस पूरी कायनात को पैदा करने वाला कौन है, वो कहाँ है। तो जब अल्लाह ने देखा कि वो मेरी मोहब्बत में या मेरे रास्ते में सरगर्दा है, बेरफ्ता है या ना वाकिफ है, बस हमने उनके रहनुमाई, बस उसने रहनुमाई की, मतलब अल्लाह ने रहनुमाई की या रास्ता दिखा दिया या हिदायत दे दी, बात वही है। ठीक है, अभी हमारी उर्दू जुबान में हमने अल्फाज किस तरह से चुनाव करने हैं, मतलब हिदायत दे दी का मतलब ये भी यही है कि अल्लाह ने उनको फिर तारुफ करा दिया शरीयत का, शरीयत उन पे वही के नाजिल हुआ, उन्हें बता दिया कि अल्लाह कौन है, हमारी इस्लाम की शरीयत क्या है, सब कुछ फिर उन्हें बता दिया। तो वही हिदायत है, वही रहनुमाई है और वही रास्ता है, बात एक ही है, बस अल्फाज डिफरेंट है। ठीक हो गया, दैट्स गुड, माशाल्लाह। बहुत अच्छा किया आपने भी। नेक्स्ट आयत बिल्कुल उसी पैटर्न पे है, कौन सी सिस्टर है हमारे साथ? अस्सलाम वालेकुम, एक क्वेश्चन है जी कि जी, वजदा का दालन, दालन क्या हाल बन सकता है?
یہ حال ویسے تو دیکھا جائے تو اس کو کسی نے بنایا نہیں ہے اس کو حال، سب یہی کہتے ہیں کہ یہ مفعول ثانی ہے. حال کا کسی نے بھی مطلب جو ہم ظاہر بات ہے ہم سب جو ہیں انہی بکس کی طرف جاتے ہیں جو ہمارے علماء نے لکھی ہوئی ہیں، تو اس میں وہ یہی کہتے ہیں کہ جب بات آ رہی ہے کہ ہم نے پایا تمہیں، تو پھر تمہیں کیا پایا، کیا. اب دیکھیں بات ہوتی ہے کیا پایا اور کیسا پایا. اگر بات ہوگی کیسا پایا تو حال میں چلے جاتی ہے، اور بات ہے کہ کیا پایا تو وہ مفعول بن جاتی ہے. تو مفعول ہی زیادہ اس کو پریفر کرتے ہیں سارے. صحیح. ٹھیک، جزاک اللہ. وہی ہے کہ اچھا ابھی مجھے یہ بتائیں جی نیکسٹ آیت پہ ہمارے ساتھ کون سی سسٹر ہیں؟ جی میم السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ مجھے یہ بتائیں یہ جو شروع میں واو ہے یہ دوبارہ اب یہ کیوں آیا ہے، یہ کیوں بار بار آتا ہے؟ میم یہ بھی واو حرف عطف ہے، یہ سب عطف ہو یہ رہا ہے پہلے والے ایسا معطوف علیہ. عطف ہو رہا ہے، ماشاء اللہ. دیکھیں حرف عطف مرکب عطفی کتنا امپورٹنٹ ٹاپک تھا جو کہ ہمیں جو جملہ اس میں الحمدللہ ہم نے کور کیا ہے، کیونکہ میرے خیال سے کوئی آیت بچتی ہی نہیں ہے حرف عطف کے بغیر، ضرور آتا ہے جی کوئی نہ کوئی عطف بیچ میں نا. تو اس کے جی بارے میں ضرور جو نیو سسٹرز جو بالکل بگننگ سے ایک نیا کورس کرتی ہیں ان کے لیے یہ ٹاپک ضرور ہونا چاہیے تھا، کیونکہ میں عموماً دیکھتی ہوں جو کورسز چلتے ہیں وہ مرکب عطفی کو سائڈ پہ کر دیتے ہیں، صرف 4 مرکبات سکھاتے ہیں، 5واں مرکب جو کہ زیادہ امپورٹنٹ ہے ماشاءاللہ اس کو کرانا چاہیے. اچھا وجدہ کا تو میم یہ یہ بھی اب وہی وہی پیچھے چیز ہے، کی اس طرح. لیے میں اس کو جی اس کو میں لے چلتی ہوں. جی. یہ اور کا کی کاف ضمیر اس میں ضمیر ہے، ضمیر متصل منصوب مفعول بن رہی ہے. اور وجد آئلن، آئلن عین یا لام مادہ ہے اور یہ فاعلن کے وزن پر ہے. آئلن یا نصبی ہو گیا، مفعول بن رہا ہے اس لیے نصب میں ہے. یہ ہو گیا مفعول 2. یہ بھی ویری باب گڈ ضابط سے آتا ہے اور یہ اسم ویری الفاعل گڈ. کے پیٹرن اس پہ وزن پر ہے. فاعل ہے بالکل، فاعلن کے وزن پہ ہے، فاعلن آئلن. تو یہ پورا وجد فعل اپنے ہوا فاعل اور 2 مفعول سے مل کے کون سا جملہ بنا؟ جملہ فعلیہ. جملہ فعلیہ. اب ہم آگے فاغنا پہ چلتے ہیں. جی یہ بھی وہی حرف عطف بن جائے گا فا. ویری اور گڈ. یہ اغنا جو ہے باب فعال سے آیا، غین نون یا مادہ ہے. اغنیا یغنیو، اور پھر یہ جیسے کہ وہ لگا ناقص کا اغنا بن گیا، اس پہ یا مقصورہ الف مقصورہ کی شکل میں، کیونکہ جب ہاں یا کا کیونکہ مادہ ہوتا ہے تو الف چھوٹا سا ڈال دیتے ہیں کہ تاکہ پتہ چلے کہ یا بالکل تھا اس کے مادہ میں. یا تھا اگر اس یہ میں واؤ کا مادہ ہوتا تو یہاں الف نہ ڈالتے، سیدھے الف کر دیتے جیسے بڑی دعا الف جو میں ہوتا ہے. جی ہاں جو بڑی سیدھے الف الف ہوتی کر ہے، دیتے. ہاں جی وہ آ جاتی. یہ جو الف مقصورہ ہوتی ہے کھڑی زبر جسے کہتے ہیں، تو یہ یا کی میں نشانی آ جاتی ہے. ویری یا گڈ کی ماشاء نشانی چھوڑ دیتے ہیں کہ یا سمجھ لے آدمی. اللہ. تو ویری یہ گڈ. ہو گیا اغنا، اور اس میں بھی ہوا فاعل ہے فعل اور اپنے یہ بھی فعل سے چھوٹا مل کے سا ایک جملہ اور جملہ فعلیہ بن ایک بن رہا ہے. جی ویری گڈ. اب بتائیں آگے بیچ میں اب حرف یہ عطف ہے. عطف ہے تو یہ بن جائے گا عطف، اور پہلے والا معطوف علیہ بن جائے گا، تو دونوں مل کے بن جائے گا یہ بھی ایک چھوٹا سا مرکب عطفی بن جائے گا، جو پچھلے ویری گڈ. آیت پر جو ہے یہ بھی عطف اور معطوف اب بن جائے گا. یہ چھوٹا والا مرکب عطفی جو ہے مل کے یہ پورا پچھلے پہلی آیت کے اوپر ابھی تک عطف چل رہا ہے. یہ معطوف بنے گا. جی میرے خیال سے یہ معطوف 3 ہونا چاہیے تھا نا، جی یہ یہ مسٹیک معطوف 3 ہے میم. جی جی اس کو بھی آپ کریکٹ کر لیجئے کہ معطوف جی جی 3 ہے. گڈ اوکے معطوف. ترجمہ کریں. تو وجد کا، اور اس نے پایا آپ کو عائلن تنگ دست، فاغنا پس غنی کر دیا. پس غنی کر دیا، پس اس نے غنی کر دیا، بس کیونکہ اس نے پتہ غنی. فائل تو لازمی ہم نے پروناؤنس کرنا ہے، فائل اس کے اندر ہڈن ہے جی تو وہ کرنا ہے. البتہ جو بس اس نے غنی کر دیا آپ کو جو ہے نا وہ بار بار کہنا ضروری نہیں ہے، کیونکہ بات انہی کی چل رہی ہے تو اس لیے پس اس نے غنی کر دیا، یعنی جی اللہ نے، اللہ رب العزت کی بات کی طرف بات جا رہی ہے. اور یہ جو آپ کی بات ہو رہی ہے، یہ جو مفعول ہے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بات جا رہی ہے. اچھا یہاں پہ 3 چیزیں اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو 3 احسانات بتائے، یہ کہ آپ کو ایسے پایا تو اللہ نے یہ مہربانی کی، آپ کو ایسے پایا تو اللہ نے یہ مہربانی کی. اب جی آگے جو اگلی 3 آیتیں ہوں گی اس پہ بتایا جائے گا کہ اب اللہ نے تو یہ کام کیا آپ کے ساتھ، یہ اچھائیاں کی،
नेकियां जो भी कह दें, अच्छा जो है। अब आपने क्या करना है आगे लोगों के साथ, तो वो बताया जा रहा है। और वो दरअसल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए हम सबको कहा जा रहा है, क्या हमने अब आगे किस तरह लोगों को ट्रीट करना है, हमें लोगों, हमारा रवैया कैसा होना चाहिए। तो इंशाल्लाह अब हम नेक्स्ट पे चलते हैं। जी हमारे साथ कौन सी सिस्टर आएंगी? जी जी आ जाए। फमल यतीम फला तकहर, फा हरफे अतर, अम्मा हरफे, इसको ना फा हरफे इस्तिनाफ कह लेते हैं, क्योंकि ये पिछली आयत से अब एक नई बात चलेगी। पिछला टॉपिक कंप्लीट हो गया, अब एक नई बात चल रही है। तो अम्मा इस पे आ जाए। चले, अम्मा हो गया हरफे शर्त व तफसील। वेरी गुड। और अच्छा अभी यतीम को रहने दें, अब हम चलते हैं फला तक हर की तरफ। पहले इसकी तरफ आए। यहाँ पे जो फा है, हाँ, ये हरफे रब होगा। हाँ और बिल्कुल ठीक हो गया। व बिशर्त, ये जो लाम है ला, ये ला नहीं है, ये ला नफी है। ये ला नाहिया है। कैसे पता चला आपको? इसने तकहर को मजूम किया है। परफेक्ट परफेक्ट, ठीक है। इससे आपको, इस जज्म से आपको पता चला कि ये जो ला है ये अब नफी का नहीं बल्कि नहीं का है। लाए नहीं है क्योंकि इसने मजूम कर दिया है। जब मजूम कर दिया तो अब इसका मतलब है कि ये ऑर्डर होगा निगेशन की तरफ, ना करने का हुक्म दिया जाएगा। वेरी गुड। तो ये हो जाएगा ला नहीं। अब तक हर की तरफ आ जाए, इसके बारे में बताएं। ये फेल अमर है। नो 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 नो, फेल अमर नहीं। ओहो गलत। फेल अमर और चीज है। फेल अमर होता तो शुरू में अलामते मुदारे ना होता और ये ला भी ना होता। मजूम किया, वो गलती से लिखा हुआ था। कोई बात। अच्छा, फेल मुजारे है, भाई मुजक्कर हाजिर है, खाली मुदारे ना कहीं, मजजूम भी साथ में कहें, मजजूम, क्योंकि मजजूम हुआ हुआ है ना। मुजारे मजूम में। गुड। और इसके और रूट भाई मुजक्कर हाजिर है, फाइल इसका अंता है। अंता है। रूट लेटर्स क्या है? काफ हारा बाब फा से है। ये सर्कल हो गया कि ये जज्म की वजह से पता चल गया कि ये ला नहीं है। अच्छा, फेल मुजारे मजूम है, कौफ है और रॉ इसके रूट लेटर्स हो गए, अंता फाइल हो गया, के साथ मिलके जुमला फेलिया बन बाबे गया। फा से है ये। वेरी जी, गुड। ये अब देखिए पहले यहाँ पे फेल है, फाइल है, तो अब हमें हो सकता है इस आयत में मफूल हो। तो ये जो यतीमा है ये नस्बी हालत में क्यों है, आपको क्या लगता है? ये इसका मफूल होगा। हाँ ये मफूल है और ये मुकद्दम हो गया है। मफूल अच्छा, मुकद्दम। अब ये मैंने आई थिंक पिछले कल के लेक्चर में ही बताया था कि कभी कभी मफूल जो है वो फेल से पहले भी आ जाता होता है। बहुत कम ऐसी आयात हैं, बहुत कम, लेकिन जाहिर बात है तो है ना। तो इसलिए इस लिहाज से भी प्रिपेयर रहना चाहिए कि मफूल कभी कभी फेल से पहले भी आ जाता है। तो उसकी वजह क्या होती है? उसकी वजह ये है कि ये जो अम्मा है ना उसके साथ ये फा जो हर्फ है ना, ये दोनों जुड़ के नहीं आ सकते। अम्मा के साथ फौरन फा हरफे रब तो शर्त इकट्ठा नहीं आता। इसके लिए फिर जो ये जो तक हरिल यतीमा था, तो ये जो यतीमा था ना बाद में आने की बजाय इसको बीच में ले आए फिर मफूल को, इसलिए ताकि फा और अम्मा के बीच में कोई चीज आ सके, तो मफूल को पिलाया गया, पहले ले आया गया, ताकि ये दो अरबी जुबान में ये कहा जाता है कि अम्मा हरफिश तफसील व शर्त और फा हरफे रब्त व जवाब शर्त, ये दोनों इकट्ठे नहीं आ सकते। इनके बीच में फिर कोई ना कोई चीज कोई ना कोई कलिमा लाना पड़ता है। तो यहाँ भी फिर मफूल को लाया गया, ठीक है। तो इस वजह से फिर ये मफूल मुकद्दम हो गया। अब यहाँ पे कोई ये नहीं होगा कि हम इस मफूल के अंदर कोई एक एग्जैजरेशन कायम करें, कोई तर्जुमे में कोई एक ताकीदी मफहूम कायम करें, नहीं, आम सा मफहूम होगा। क्योंकि वजह ये नहीं है कि तर्जुमे में ताकीदी मफहूम पैदा करने के लिए मफूल को अव्वल पहले लाया गया हो। वजह ये है कि वो फा और अम्मा इकट्ठे ना हो जाए, इस वजह से मफूल को दरमियान में लाया गया। अब ये तखर फेल अपने फाइल और अल यतीमा मफूल से मिल के पूरा बन गया जुमला फेलिया। तो आप तर्जुमा करें। फमल यतीमा फला तकहर, बस जो यतीम है तो तुम हरगिज उस पर गालिब ना हो। बिल्कुल। अब ये जो जुमला फेलिया है ना, ये मातूफ अलई बनेगा अगली आयत के लिए। ये मैं आपको भी बता देती हूँ, क्योंकि अभी आप इंशाल्लाह अगली आयतें आएंगी, तो जो अगली आयत आएंगी वो मातूफ बनेगी इस आयत के लिए। तो आपने जिस तरह तर्जुमा बताया बिल्कुल ठीक, कि लिहाजा आप सतम मत करना यतीम पर। सतम या जुल्म या धुतकारना
مطلب اب یہ ڈیپینڈ ہے، وہی بات ہے ہم کتنے الفاظ ہیں جو ہم اس بات کو ایکسپلین کرنے کے لیے بول سکتے ہیں. اس کو جھڑکنا، اس کو مارنا، اس پہ ظلم کرنا، اس پہ ستم کرنا، ایسے کچھ چیز کہ آپ اب جو ہے نا، لہٰذا اب آپ نے آپ سے مراد یعنی ہم سب، ٹھیک ہے، ہم پوری امت محمدیہ، کہ یتیم پر ستم مت کرنا. یہ جو مت ہے نا، یہ لا ہے، لا نہیں ہے کہ نہ کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے. جو فعل امر ہوتا ہے اس میں کسی کام کے کرنے کا حکم دیا جاتا ہے، اور جو فعل نہیں ہوتا ہے یعنی لام نہیں کی وجہ سے جو فعل مجزوم ہو جاتا ہے مضارع، اس میں کسی کام کے نہ کرنے کا حکم دیا جاتا ہے کہ یہ کام مت کرنا. اچھا چلے نیکسٹ آیت پہ چلتے ہیں انشاءاللہ تعالی. جی نیکسٹ ہمارے ساتھ کون سی سسٹر ہیں؟ میں ہی کر دوں یا کوئی اور کرے گا؟ جو بھی کرنا چاہے، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، اسی پیٹرن کے اوپر ہے تو آ جائیں، آپ ہی کر لیں. چلیں بالکل، کیونکہ اسی پیٹرن کے اوپر ہے. تو واؤ تو ہو گیا جی، آ گیا. حرف ہو گیا. ہاں جی. یہاں پہ مجھے عطف لکھنا تھا، بھول گئی ہوں. اما جو ہے حرف تفصیل و شرط ہو گیا. یہ میں نے یہ والی صورت بہت جلدی میں کی تھی، کیونکہ وہ کل کے لیکچر میں ہی میں اتنی بزی رہی ہوں کہ سورہ الضحیٰ کی جو ہے نا بہت جلدی میں یہ میں نے بنایا ہے. تو چلیں، پھر بھی چھوٹی چھوٹی کوئی مسنگ رہ گئی ہیں چیزیں. السائلہ پہ پھر وہی باتیں ہم بعد میں آتے ہیں، پہلے ہم فعل کی طرف آتے ہیں. فلا تنہر، فا ہو گیا حرف عطف، حرف نہیں ہے وہی چیز. ہاں حرف ربط جواب الشرط. بالکل ٹھیک. کیونکہ دیکھیں اور اما جو ہے نا، یہ جو ہے نا شرط کا مفہوم دیتا ہے. جب یہ شرط کا مفہوم دیتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ جواب الشرط پھر ہوگا، اور جواب الشرط کی ایک نشانی ہوتی ہے فا، کہ جہاں سے فا شروع ہوگا وہاں سے جواب الشرط شروع ہوگا. اب شرط اور جواب الشرط دونوں حرف اکٹھے تو نہیں نہ جڑ سکتے، بیچ میں کوئی نہ کوئی چیز آنی چاہیے، اس وجہ سے وہ مفعول کو پھر مقدم کر دیتے ہیں. تو یہ لام پھر وہی ہے کہ یہ لا جو ہے یہ نہیں کا لا نہیں ہے، کیونکہ اس نے اس کو مجزوم کر دیا ہے. مجزوم ہے، تو یہ ہے فعل مضارع مجزوم، اور واحد مذکر حاضر فاعل انت، اور قائلہ جو ہو گیا مفعول ہو گیا. روٹ لیٹرز تنہر کا ہے نون ہارا، ویری گڈ. باب، اور یہ بھی باب فا سے ہے. باب فا سے ہوا. ٹھیک ہو گیا. اب اس کا مفعول کیا ہے؟ مفعول اس کا مقدم ہے السائلہ. ویری گڈ. یہ اس کے اوپر جو زبر ہے اس سے اندازہ ہو گیا. اب ظاہر بات ہے زبر ہے تو کوئی وجہ تو ہوگی نا، ہمیں سوچنا ہوگا کہ آخر کیا وجہ ہے، یہ کیوں یہ حالت نصب میں ہے، پیچھے کوئی انا تو نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ انا کی وجہ سے ہے. کوئی نہ کوئی وجہ ہوتی ہے نا نصب میں جانے کی، تو وہ بھی وجہ نہیں ہے. تو اٹ مینس کہ یہ فعل ہے. تو یہ اس پوری آیت میں بس ایک فعل ہے جس سے ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ اچھا جملہ فعلیہ میں مفعول جو ہے وہ حالت نصب میں ہوتا ہے، تو یہ مفعول ہوگا اور مقدم ہو گیا ہوگا. اب فعل اپنے فاعل اور مفعول سے جملہ فعلیہ شرطیہ. ویری گڈ. ویری گڈ. ٹھیک ہے، شرطیہ ابھی جب تک چل رہا ہے. ٹھیک ہے، اور یہ شرط اور جواب شرط ساتھ ساتھ چل رہا ہے. ٹھیک ہے، شرط اور جواب شرط ساتھ ساتھ چل رہا ہے. اچھا، یہ جملہ فعلیہ پچھلی آیت کے لیے کیا بنے گا؟ معطوف، اور پچھلا معطوف ہے مل کے مرکب عطفی. یہ جو واو ہے نا، یہاں پہ صرف میں نے حرف لکھا ہے، یہ نیچے عطف آپ خود لکھ لیجئے گا. ٹھیک ہے، ہو گیا. ترجمہ کریں. اور وہ جو ہے تو کسی سے پوچھنے والا ایک کام میں تو یہ منع کیا نا کہ یتیم پر ستم مت کرنا. اب دوسرا کام کیا نہ کرنے کے لیے کہا جا رہا ہے؟ پوچھنے والا ہے اس کو ہرگز نہ جھڑکیں یا مت، اور آپ سائل کو مت جھڑکنا یا نہ جھڑکنا. نہ جھڑکنا یا مت جھڑکنا ایک ہی بات ہے. ٹھیک ہو گیا. ویری گڈ. جی لاسٹ آیت پہ ہمارے کون سسٹر ہے؟ جی آ جائیں. وعلیکم السلام. یہ جو واو ہے یہ اب کیا ہے؟ یہ واو اگین حرف عطف ہے. اور ویری گڈ. اما اسم یہاں پہ تفضیل، بھی عطف آپ کو لوگ خود لکھ لیجئے گا. ٹھیک ہے، آگے. اما اسم تفضیل ہے، اور یہ شرط. ہاں، یہ جو ربی کا ہے یہ کیا ہے؟ ربی کا یہ مضاف الیہ ہے. کا ضمیر جو ہے اس کی یہ انت کی ہے، اور یہ
مفعول. مرکب کا نام بتا دیں, کون سا مرکب یہ بنے گا؟ مرکب اضافی ہے, مرکب اضافی. یہ مرکب اضافی. اب یہ مرکب اضافی میں جو مضاف ہے ربی, یہ کیوں مجرور ہے؟ یہ بنعمتی ربی کا, اس با کی دیکھیں وجہ سے یہ ربی جو ہے نا, یہ یہ ربی مجرور ہے. مجرور ہونے کی دو وجوہات ہے, یا تو اس کے پیچھے حرف جر ہو یا اس کے پیچھے مضاف ہو. اب اس کے پیچھے نعمتی ہے, اب بی پہ نہ جائیں, نعمتی اچھا ہے, نعمتی یہ اس کا مضاف بن رہا ہوگا. مضاف بنے گا کیونکہ نعمتی حرف جر نہیں ہے. تو اٹ مینس کہ اگر یہ حرف جر نہیں ہے, دو ہی تو آپشن ہے, یا تو حرف جر ہوگا یا مضاف ہوگا. تو یہ حرف جر نہیں ہے کیونکہ ہمیں پتہ ہے حرف جر صرف جارہ ہے, وہ ان کی ہمیں پہچان ہے. تو یہ حرف جر نہیں ہے, تو اس کا مطلب کہ یہ ایک اور مضاف ہے, تو یہ پیچیدہ مرکب اضافی بن رہا ہے. اس وجہ سے یہ جو ربی مضاف ہے, ربی میں جو مضاف ہے یہ مجرور ہے, کیونکہ یہ ایک مضاف الیہ بن رہا ہے نعمتی مضاف کے لیے. نعمتی مضاف. اب یہ مضاف اور مضاف الیہ, یہ نعمتی جو تا مربوطہ کے نیچے زیر ہے, تو یہ کیوں ہے؟ یہ با کی وجہ سے ہے نا, یہ با حرف جر کی وجہ سے ہے. ٹھیک ہے, اس کے پیچھے اب مضاف نہیں, اس کے پیچھے اب حرف جر ہے. اس نعمتی کے پیچھے حرف جر با ہے, اس وجہ سے یہ مجرور ہے. اب یہ نعمتی چونکہ مضاف ہے, تو یہ اپنے مضاف الیہ کو بھی ساتھ لے کے چلے گا, یہ اکیلا تو نہیں جائے گا, یہ اپنے مضاف الیہ کو ساتھ لے کے جائے گا. تو اب مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کے جو پورا مرکب اضافی ہے, یہ پورا کا پورا مجرور بن جائے گا حرف جر حدث. با کے لیے. ہاں جی, فا کے لیے. اور یہ حدث فعل کے لیے متعلق مقدم بنے گا, متعلق فعل مقدم. ویری گڈ. تو ابھی ہم پہلے فعل کو ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں, پھر ہم جار مجرور کی طرف دوبارہ آئیں گے انشاءاللہ. یہ جو فا ہے یہ کیا ہے؟ یہ اگین وہی ہے, یہ وہی ہے جو رب کے دیکھیں لیے. شرط تھا نا, اور یہ جواب الشرط کے یہ لیے جواب تھا. الشرط اب ہے, اس کے بیچ میں کچھ لانا تھا, تو وہ جو متعلق فعل بھی لائے متعلق تاکہ ان فعل دونوں ہے. کا ربط نہ ہو سکے, دونوں جڑ نہ سکیں. یہ اچھا تو اور حدث جو ہے یہ فعل یہ امر ہے. فعل امر ہے, واحد مذکر حاضر فعل امر ہے. حدث یحدث تحدیث مصدر ہے, اس کا بیان کرنا, یہ باب تفعیل. ویری گڈ. اور انتا اس میں فاعل ہے. ویری گڈ. آپ کو کیسے پتا چلا کہ یہ باب تفعیل ہے؟ کیا نشانی ملی؟ اس میں حدث یحدث فعل یفعل باب تفعیل. ٹھیک ہے, لیکن اگر ایک نیو اسٹوڈنٹ ہے جس کو بھی نہیں پتا, اس کو آپ کیا نشانی یہاں پہ بتائیں گی کہ یہ باب تفعیل ہے؟ اس کی شد کی وجہ سے نا, شد کی وجہ سے. بالکل ٹھیک ہے, یہی میں سننا چاہ رہی تھی کہ شد کی وجہ سے یہ جو تشدید ہے, اس تشدید سے اندازہ لگایا جائے گا کہ یہ باب تفعیل ہے. ٹھیک ہے. اور باب تفعیل میں کیا ہوتا ہے کہ یہاں پہ حمزۃ الوصل نہیں آئے گا کبھی بھی. باب تفعیل وہ ایک فعل ہے, وہ ایک باب ہے مزید فی کا, جس میں کبھی بھی حمزۃ الوصل نہیں آئے گا فعل امر بناتے ہوئے. فعل امر میں عموماً حمزۃ الوصل آیا جاتا ہے نا, جب بالکل اگر علامت مضارع کو ہٹاتے ہیں اور پھر جو اس کے بعد والا حرف ہوتا ہے اگر وہ جزم کے ساتھ ہو تو پھر حمزۃ الوصل آیا جاتا ہے. لیکن یہ وہ باب ہے جس میں جب علامت مضارع کو ہٹایا جائے گا تو جو اگلا حرف ہوگا وہ کبھی بھی جزم کے ساتھ نہیں ہوگا, وہ زبر کے ساتھ ہوگا. ٹھیک ہے, بالکل. تو وہ پھر ہمیں حمزۃ الوصل لانے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی. تو یہ باب تفعیل کے نوٹ میں آپ یہ لکھ سکتی ہیں کہ باب تفعیل میں جب فعل امر بنایا جاتا ہے تو کبھی بھی حمزۃ الوصل نہیں آئے گا. یہ بھی ایک بڑی نشانی ہے. اچھا, اب یہ حدث فعل امر اپنے انتا فاعل اور متعلق, اب یہ جار مجرور مل کے بن گیا متعلق فعل مقدم. مقدم ہو گیا, اور وہ مقدم ہونے کی وجہ کیا تھی؟ اما اور یہ فا, تاکہ ان کا جڑ نہ جائے آپس میں, جڑنا چاہیے. تو بالکل. ان کے بیچ میں کچھ چیز لانی تھی. تو یہ اب بن گیا ایک الگ جملہ فعلیہ. تو یہاں پہ جا کے جو ہے نا اب یہ عطف جو ہے کمپلیٹ ہوا ہے. معطوف علیہ, اپنی یہ معطوف ایک اور فعیل سے معطوف مل کر بنا. جملہ معطوفہ بنا. ویری گڈ. تو یہ یہاں پہ جا کے اب معطوف جو ہے پورے مکمل ہوئے. پہلی آیت نمبر مجھے آیت نمبر یاد نہیں ہے, 6 7 8 9 سے شروع ہوا تھا یہ والا سلسلہ. آیت نمبر 9 میں معطوف علیہ تھا, اور آگے 10 اور 11 جو ہے اس کے 2 معطوف ہو گئے. اچھا بالکل. چلے اب ترجمہ کریں. اما بنعمتی, اور اما رہا بنعمتی یعنی اپنے بنعمتی نعمتوں کا. اپنے رب سے کریں, اپنے رب سے, اور اپنے رب اچھا, کی اپنے نعمتوں کا. رب کی, ربی کا اپنے رب کی بنعمتی نعمتوں کا. فحدث پسا بیان کریں یا چرچا کریں.
چرچا کریں یا بیان کریں. بالکل یہ حدیث بھی اسی سے یہ نا، بیان کرنا، خبر دینا، خبریں دینا، پہنچانا، بیان کرنا، چرچا کرنا ان چیزوں میں. تو دیٹس گڈ، ماشاء اللہ آپ نے رب کی نعمتوں کا چرچا کریں یا اس طرح سے. تو الحمدللہ یہاں پہ ہماری سورہ الضحیٰ جو ہے کمپلیٹ ہوئی. الحمدللہ آپ سب نے بہت اچھا کیا، بہت اچھا پارٹیسپیٹ کیا. اللہ تعالیٰ سب کو بہترین جزا عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن پاک سے اسی طرح جوڑ کے رکھے، سیکھنے سکھانے والوں میں رکھے. آمین. دعا مانگ لیتے ہیں. جزاکم خیرا. الحمدللہ. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاکم اللہ خیرا. جزاک جزاکم اللہ خیر.